مجمع کافی کوشش کرو باواز بلند صلوات پڑھو دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن لولي كل حجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي محافظ وقائد ومنسك ودليل ومعنى اسكن ورزقته وتمتع فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد میرا اللہ چار دم معصومین دی عزت و عظمت کا واسطہ ہی اے مجلس سے اپنی بارگاہ اس قبول و منظور فرما حاضرین مجلس بانیان مجلس دے جو نیک سرائی حاجات ہیں قبول و منظور فرما بانیان مجلس دے گھر جو پریشانی ہیں میرا مالک دور فرما میرا مالک جڑے ماتمی بے روزگار ہیں امام حسن بادشاہ دے خزانے چوں اتنا عطا کر وہ اپنے اپنے روزگار دا آغاز کریں جڑے مقروض ہیں امام رضا بادشاہ دے خزانے چوں اتنا عطا کر اپنے قرض ادا کریں میرا مالک جڑے مومن بیمار ہیں شفائے کاملہ عطا فرما ساری لکھاں دعاواں دی اک دعا وارث زمن سیدا دے چند جلدی ظہور فرما برآمد سرکار امام زمانہ علیہ السلام بابا زی بلند صلوات نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری مل کے نعرہ حیدری برشان سرکار امام حسین علیہ السلام باواز بلند صلوات بس چند لمحات کی حاضری میرے گلے جتنی طاقت نے میں آج حاضری دے سکا بسم اللہ کل جلسہ کرائے تو کراؤن کی تھکاوٹ ہوگی ایک صلوات باواز بلند آواز ملک ساجد رکن صاحب اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے انہاں مجلس کروائی تھے اگلے ٹھیک ہی تھی مجلس پڑھنی ہو پہ انہاں کہ میرے پیو تھی تو باں میں آج تو بات کسی بانی کو تنگ کراں نہ کہ جیڑا ذاکر ہے کوئی آدھے پھیکا دودھ سوڈا ہوئے کوئی آدھے مٹھا ہوئے کوئی آدھے فلاں میں پریشان ہو گیا اے بانیان دی ہمت ہوندی ہے یہ ذکر کراؤنا ایک صلوات بابا سے بلند آواز آپ کے دعاؤں کا اثر آپ کے دعاؤں کا اثر بسم اللہ بار دیگر صلوات بابا سے بلند جے اکھ وچ حیا نہیں طاق دا دوا کر جے اکھ وچ حیا نہیں طاق دا دوا کر حیا جے نہ ہووے ولی نہیں نظر دا جے اکھ وچ حیا نہیں طاق دا دوا کر حیا جے نہ ہووے ولی نہیں نظر دا تو ککا جو سی پالی سوئی بول گندا اے نبی دی مہر تے علی نہیں نظر دا بسم اللہ تو ککا جو سی پالی سوئی بول گندا اے نبی دی مہر تے علی نہیں نظر دا جناب عباس دا تعارف جناب عباس دی زبانی میدان کربلا وچ لفظ عباس عین بے الف سین میں عین سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی میں عین سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی بے سے ابو تراب کی میں حسرت ایک بھی میں عین سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی بے سے ابو تراب کی میں حسرت ایک بھی شامل الف میں ہے ابو طالب کی آگہی اور سین سے حسن کی سمجھ بوجھ ساتھ بھی شامل الف میں ہے ابو طالب کی آگہی اور سین سے حسن کی سمجھ بوجھ ساتھ بھی عباس دیکھنے میں فقط میرا نام ہے دراصل یہ حسین کے لشکر کا نام ہے دراصل یہ حسین کے لشکر کا نام ہے ابو الفضل العباس کی شان تے بابا سے بلند صلوات اللہ ہرے عباس علمدار کے حملے میر انیس سرکار دے لکھو ہے کلام اللہ ہرے
عباس علمدار کے حملے یاد آنے لگے، حیدر قرار کے حملے، اللہ ہرے عباس علمدار کے حملے یاد آنے لگے، حیدر قرار کے حملے، اور فرمندیان فوجیں فقط نہ بھاگی تھی منہ موڑ موڑ کے، دریا بھی ہٹ گیا تھا کنارے کو چھوڑ کے، فوجیں فقط نہ بھاگی تھی منہ موڑ موڑ کے، دریا بھی ہٹ گیا تھا کنارے کو چھوڑ کے، جناب غازی فرمیدن ہم حیدری ہیں، ہم میں ہے زور غزنفری، ہم سے یوج پا ہے اورنگ صفدری، شورا ہے ہمارا روم و مصر و عجم میں، رستم کو بھگا دیتے ہیں ایک ہی دم میں، باندھا ہے رسی سے دیو کا گلا، طاقت ہے ہم میں، کاٹ دیے ہیں دین کے نشاں بیر علم میں، جنات کے لشکر سے کئی بار لڑے ہیں، پانی کے لیے آگ میں ہم کود پڑے ہیں، ہم وہ ہیں عرش مولا پہ اگر ہمارا، تخت بن داؤد مسلح ہے ہمارا، حملہ کریں چڑھا کر اگر آستین کو، ہم آسماں سمیت الٹ دیں زمین کو، بسم اللہ، دست میں پامال تن زخمی بدن اب کیا کریں، کہ نبی دے پترا کو امت نے اتنا نہیں ماریا جتنا آخری نبی دیاں دھیاں کو امت نے ماریا، دست میں پامال تن زخمی بدن اب کیا کرے، تھک گیا لاشیں اٹھا کر ان کو دفن اب کیا کرے، اور شام کے زندان میں کہہ کر سکینہ سو گئیں، شام کے زندان میں کہہ کر سکینہ سو گئیں، مرضی پروردگار کی میرا بچپن کیا کرے، بس ایک واقعہ مسائل میرا ہو گیا طالب دعا، ایک مومن نقوی صاحب کربلا مولا امام حسین بادشاہ دی زری تے منت منگی ہے، اس دیگر اولاد کو انائی منت منگی، اس مولا میں کو پتر عطا کرو، تو جس وقت میرا پتر 18 سال دا ہوئے اس کو موت نے چھڑائے، منت پوری ہو گئی، پتر دنیا چاہ گیا، وقت گزر گیا، پتر 18 سال دا ہو گیا، پیو منت بول گیا، بازار چ ود آئی پیو، تو بازار چ محلے تے کسے مومن نے آ کے دسیا کہ تیرا پتر مر گیا، تیرے پتر دا انتقال ہو گیا ہے، بلا تشبیہ سن دے ڈٹا ہے بازار چ بے ہوش ہو گیا، ہوش آیا اے نہیں سی آکھیا کہ میرے کو گھر گن ونجو، دوستاں کو آدھے میرے کو سلطان کربلا دی زری تے گن ونجو، دوست چاہ کے سلطان کربلا دی زری تے گن کے آئے، زری دے پاس دیکھ کے آدھے مولا اے نہیں پوچھدا یا اے نہیں آدھا کہ میرے پتر کو زبارہ زندہ کرو، بس اتنا پوچھنا آیا علی اکبر دی لاش کو چایا کی میں آوے، میں کوئی دسیاں جوان پتر دی لاش کو کی میں چمیدہ، اللہم